يا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء. يا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء. وفيك تجمع شمل الشباب فصرت بحق لهم ملتقى. فيك الله خيرا في الدارين الآخرين. جزاك الله خيرا. لا الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. میرے قابل احترام علماء کرام اور ایمان والے بھائیوں، اللہ رب العالمین نے مجھے اور آپ کو اپنے فضل و کرم سے رمضان المبارک کا مہینہ عطا فرمایا. بہت سے ہمارے بھائی جو گزشتہ رمضان کو ہمارے ساتھ تھے، وہ اس رمضان سے پہلے ہی دنیا سے رخصت ہو گئے. پوری دنیا کے اعتبار سے دیکھیں تو ایسے لاکھوں آدمی ہوں گے، اور ہمارے پہچان والوں کے اعتبار سے دیکھیں تو بھی ایسے درجنوں آدمی ہوں گے جو گزشتہ رمضان المبارک میں زندہ تھے اور اس رمضان سے پہلے وہ دنیا سے رخصت ہو گئے. مجھے اور آپ کو رب العالمین نے موقع عطا فرمایا ہے ہم ایمان اور احتساب کے ساتھ روزے رکھیں، ایمان اور احتساب کے ساتھ تراویح پڑھیں، ایمان اور احتساب کے ساتھ عبادت راتوں کی کریں. احتساب کا مطلب یہ ہے کہ انسان کو ثواب کی امید ہو کہ یہ جو میں روزہ رکھتا ہوں اس پر اللہ مجھے بہت عطا فرمائے گی، یہ یقین ہو، یہ امید کے ساتھ روزہ رکھے. یہ میں جو تراویح پڑھتا ہوں 40 سجدے زیادہ کر رہا ہوں دوسرے مہینوں کے مقابلے میں، اس پر اللہ مجھے بہت عطا فرمائے گی. یہ راتوں کا جو میں قیام کر رہا ہوں، تہجد پڑھ رہا ہوں، راتوں کو اٹھ کر سحری کے موقع پر استغفار کر رہا ہوں، اس پر اللہ مجھے بہت عطا فرمائے. رمضان المبارک کا مہینہ
غمخاری اور صبر کا مہینہ ہے. ہم اپنے بھائیوں کی غمخاری کرنے کی مشق کریں، پریکٹس کریں. کوئی غریب ہے، محتاج ہے، ضعیف اور کمزور ہے، تو اس کی فکر کرے، اس پر رحم کرے اور پورے مہینے اس کی مشق اتنی کرے کہ پورے سال ہمارے لیے اس پر عمل کرنا آسان ہو جائے. یہ صفت ہمارے اندر آ جائے غمخواری کی، اپنے بھائی کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھنا، کسی غریب کے غم میں شریک ہونا، اس کے دکھ میں شریک ہونا، یہ صفت ہمارے اندر آ جائے. یہ صبر کا مہینہ ہے. علماء کرام فرماتے ہیں کہ صبر کی تین قسمیں ہیں. ایک صبر علی الطاعۃ، اطاعت پر صبر. دل نہیں چاہتا ہے نماز پڑھنے کا، دل نہیں چاہتا ہے کہ نماز پڑھے، بستر پر پڑا رہنے کا جی چاہتا ہے، لیکن اپنی خواہش کو کچل کر نماز پڑھنا، تہجد پڑھنا اور اپنی خواہشات کو کچل کر اطاعت کرنا، یہ ہے صبر علی الطاعۃ. دوسری قسم ہے صبر عن المعصیہ. گناہ کرنے کا ارادہ ہو رہا ہے، بد نظری کا، جھوٹ کا، غیبت کا، کسی کو ستانے کا، اس موقع پر اپنی خواہش کو کچل کر گناہ سے بچنا، یہ ہے صبر عن المعصیہ. رمضان میں اس کی مشق کریں. یہ صبر کا مہینہ ہے. صبر علی الطاعۃ بھی ہو کہ ہمارا دل نہ چاہے پھر بھی ہم اطاعت کریں، طبیعت اور خواہشات کو کچل کر اطاعت میں لگے رہیں. گناہ کا ارادہ ہو رہا ہے، خواہش کو کچل کر گناہ سے بچے. اور تیسری قسم ہے صبر علی المصیبہ، کہ مصیبت پر صبر کرنا. کوئی ناگوار واقعہ پیش آ گیا، کوئی مصیبت پیش آئی، اس موقع پر نامناسب الفاظ بولنے کے بجائے، شریعت کے خلاف بول بولنے کے بجائے، رب العالمین کے فیصلے پر راضی رہے کہ اللہ حکیم بھی ہے اور حاکم بھی ہے. اس میں کیا حکمتیں ہیں وہ مجھے معلوم نہیں، میری عقل کی رسائی وہاں تک نہیں، میری عقل کی پہنچ وہاں تک نہیں. اس میں، اس واقعے میں یہ جو مصیبت پیش آئی، اس میں کیا مصلحتیں، کیا حکمتیں ہیں وہ اللہ جانتے ہیں. اللہ کے فیصلے پر راضی رہے. یہ صبر کی تین قسمیں ہیں. جب انسان اس کی مشق کرتا ہے اور صبر کرتا ہے تو انسان کا جو نفس ہے وہ ڈھیلا پڑتا ہے، پھر گناہ سے بچنا انسان کے لیے آسان ہو جاتا ہے. لیکن پھر انسان جب غفلت برتتا ہے، پھر وہ نفس دوڑنے لگتا ہے. اس کی مثال دی علامہ رومی رحمت اللہ علیہ نے کہ ایک لکڑ ہارا تھا، لکڑیوں کو بیچنے والا لکڑیوں کو کاٹ کر لا کر بیچتا تھا، تو اس کے لکڑیوں کا جو اس کا گٹھا تھا اس میں ایک اژدہا بھی آ گیا. ٹھنڈی کی وجہ سے ٹھٹھر کر وہ بے حس ہو گیا، وہ اژدہا بے حس ہو گیا، حرکت نہیں کر سکتا تھا. جیسے ہی اس کو گرمی پہنچی، حرارت پہنچی، تو وہ اژدہا حرکت کرنے لگا. یہی حال انسان کے نفس کا ہے. انسان جب صبر کرتا ہے اور صبر کی تینوں قسموں پر عمل کرتا ہے تو یہ انسان کا نفس بے حس ہوتا ہے، ڈھیلا پڑتا ہے. لیکن انسان جب غفلت برتتا ہے، پھر غافل بن جاتا ہے، یہی نفس دوڑنے لگتا ہے گناہ کی طرف، انسان کو آمادہ کرنے کی کوشش کرتا ہے، گناہ کی طرف بلاتا ہے. اس لیے یہ صبر کی تینوں قسموں پر
ہمیں عمل کرنا چاہیے. خواہشات کی ایک قسم وہ ہے جو جائز ہیں اور خواہش کی دوسری قسم ناجائز خواہشات ہیں. اس کو پامال کرنے کی فکر کریں, اس کو دبائے, اس کو مٹائے. اس پر وعدہ ہے, رب العالمین کا وعدہ ہے اور رب العالمین کا وعدہ سچ ہی ہوتا ہے. فرمایا وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ, جو شخص اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرا, وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى, اور اپنے نفس کو اس نے ہوا سے, ناجائز خواہشات سے روکا. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى, تو جنت اس کا ٹھکانہ ہے. یہ اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے کہ اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرا اور اپنے نفس کو ناجائز خواہشات سے روکے رکھا, جنت اس کا ٹھکانہ ہے. یہ رمضان میں اس کی مشق کریں, دیکھیے ہم حلال سے بچتے ہیں روزے کی حالت میں, جو کھانا حلال تھا اس کو روزے کی حالت میں نہیں کھاتے ہیں اللہ کے لیے, ہم اللہ کا حکم سمجھ کر اس سے بچتے ہیں. اگر کمرہ بند ہے, کوئی انسان دیکھنے والا نہیں ہے, کوئی مرد عورت وہاں پر دیکھنے والا نہیں ہے, سخت گرمی ہے, اس موقع پر بھی انسان ایک گھونٹ پانی نہیں پیتا ہے. حالانکہ اگر وہ پی لے تو کوئی انسان کسی انسان کو تو پتہ نہیں چلے گا, لیکن اس کا یقین ہوتا ہے کہ اگرچہ انسانوں کو تو پتہ نہیں چلے گا لیکن رب العالمین دیکھ رہے ہیں. تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے اور اللہ کی ناراضگی سے بچنے کے لیے وہ اللہ کے حکم پر عمل کرتا ہے. جو چیز پہلے جائز تھی, پانی, یعنی رمضان کے علاوہ دن میں اس کو استعمال کر سکتا تھا, رمضان کے علاوہ مہینوں میں دن کے اندر اس کو پی سکتا تھا, اس کو کھا سکتا تھا کھانے کو, لیکن رمضان کے دنوں میں اس کو کھاتا نہیں ہے, اس کو پیتا نہیں ہے, صرف اور صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے اور اللہ کی ناراضگی سے بچنے کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ اس کی بھی مشق کرے کہ گناہ سے بچنے کا بھی تو اللہ کا حکم ہے. جس اللہ کو راضی کرنے کے لیے میں کھانے اور پینے سے بچنا ہوں, اسی اللہ کو راضی کرنے کے لیے میں گناہ سے بھی بچوں, اسی اللہ کی ناراضگی سے بچنے کے لیے میں گناہ سے بھی بچوں, اس کی مشق کریں. جب مشق کریں گے تو تقویٰ نصیب ہو جائے گا. ایک مہینہ پورا, یہ جو ایک پورا مہینہ رات دن ہم اس کی پریکٹس کریں گے, آنکھ کا غلط استعمال نہیں کیا یہ سوچ کر اللہ دیکھ رہے ہیں, میرا اللہ راضی ہو جائے, اللہ کی ناراضگی سے میں بچ جاؤں, زبان کا غلط استعمال نہیں کیا, دل و دماغ کا غلط استعمال نہیں کیا, ایک ایک عضو کو گندی چیز سے بچایا, ایک مہینہ اگر مشق کر لی پورا سال اچھی طرح گزرے گا. پورا سال اللہ رب العالمین تقویٰ کی توفیق عطا فرمائیں گے, پورا سال رب العالمین عبادت کی توفیق عطا فرمائیں گے. اگر روزہ رکھا, جائز چیز جو تھی پانی, جو حلال چیز تھی کھانا, اس سے تو رکا رہا اور حرام اور ناجائز چیزوں سے نہیں بچا, تو تقویٰ حاصل نہیں ہوگا. روزوں کا جو فائدہ حاصل ہونا چاہیے وہ فائدہ حاصل نہیں ہوگا. اس لیے فرمایا من سلیم لہو رمضان سلیمت لہو السنہ, من سلیم لہو رمضان, جس کا رمضان سلامتی کے ساتھ گزرا, سلیمت لہو السنہ, اس کا پورا سال سلامتی کے ساتھ گزرے گا. اس کا ایک مطلب تو یہ ہے, سلامتی کے ساتھ رمضان المبارک کو گزارنا, اس کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ رمضان کی جو مخصوص عبادتیں, روزہ ہے, تراویح ہے, اس کا اہتمام کرے, اس کی پابندی کرے. اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ رمضان المبارک میں گناہوں سے بچے, جھوٹ سے بچے,
غیبت سے بچے، سلامتی کے ساتھ پورا رمضان گزارے گا تو پورا سال بھی سلامتی کے ساتھ گزرے گا، زبان کی حفاظت آسان ہو جائے گی۔ اگر رمضان میں زبان کی حفاظت کی، پورے سال زبان کی حفاظت آسان ہو جائے گی۔ رمضان میں آنکھوں کی حفاظت کی، پورے سال آنکھوں کی حفاظت آسان ہو جائے گی۔ رمضان میں اپنے دل کو صاف رکھا کینہ سے، کپٹ سے، حسد سے، بغض سے، پورے سال ان گندگیوں سے بچنا آسان ہو جائے گا۔ اس لیے مشق کرے اور اللہ سے مانگے کہ رب العالمین، روزوں کا جو مقصد آپ نے بیان کیا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے، کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تمہارے اندر تقویٰ آ جائے، تم متقی بن جاؤ، تم پرہیزگار بن جاؤ۔ تو روزوں کی حالت میں رمضان کے مہینے میں اس کی مشق اور پریکٹس کرے گا تو دھیرے دھیرے انسان متقی بن جائے گا، پرہیزگار بن جائے گا۔ تقویٰ کی صفت سے اللہ اس کو متصف فرما دیں گے، اس کو تقویٰ کی صفت عطا فرما دیں گے۔ اب اگر کسی کو سوال ہو کہ رمضان المبارک کا 13واں دن ہے، آج تک 13 دن تک تمہیں غفلت میں رہا، جو اہتمام کرنا چاہیے وہ اہتمام نہیں کر سکا، تو اس کا راستہ یہ ہے کہ توبہ کر کے باقی کے دن اچھی طرح گزارے۔ التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، گناہ سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسا کہ اس نے گناہ کیا ہی نہیں۔ التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، گناہ سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسا کہ اس نے گناہ ہی نہیں کیا۔ تو توبہ کر کے باقی کے جو دن ہیں 16-17 دن جو بچے، اس کو اچھی طرح گزارے، گناہ سے بچ کر، روزہ رکھ کر، تراویح اچھی طرح اہتمام کے ساتھ پڑھ کر، ذکر کے ساتھ، پہلے کلمے کا ورد کرتے ہوئے، استغفار کا ورد کرتے ہوئے، جنت کی طلب کرتے ہوئے، جہنم سے پناہ مانگتے ہوئے یہ باقی کے دن گزارے۔ لا الہ الا اللہ، اے اللہ آپ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ نستغفر اللہ، ہم مغفرت کے طلبگار ہیں، ہم بخشش چاہتے ہیں، بخشش کے طالب ہیں۔ نسألک الجنۃ الفردوس، جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں آپ سے، ہمیں جنت الفردوس عطا کر دیجیے۔ ونعوذ بک من النار، اور جہنم سے حفاظت چاہتے ہیں، جہنم سے پناہ چاہتے ہیں، جہنم سے بچا لیجئے۔ مغفرت بھی مانگے اور جہنم سے حفاظت بھی مانگے، یہ مغفرت کا اشرا ہے۔ اور اس کے بعد جو آخری اشرا آئے گا وہ رمضان المبارک کا عطر ہے، آخری اشرا یہ رمضان المبارک کا عطر ہے۔ اس میں انسان اعتکاف کرنے کی کوشش کرے، شب قدر کی تلاش کرے، زیادہ سے زیادہ راتوں کو جاگ کر اللہ اللہ کرے، عبادت کرے، قیام کرے، قرآن شریف کی تلاوت کرے اور فضولیات سے بچنے کا اہتمام کرے۔ آخری اشرے کو اور آخری ایام کو ضائع نہ ہو اس کی فکر کرے۔ جو 13 دن غفلت میں گزرے اس پہ گزرے ہیں اس پر توبہ کر لے، اور باقی کے دن اچھے گزرے، فضولیات سے، لغویات سے دور رہ کر گزرے، گناہوں سے دور رہ کر گزرے، اس کی فکر کرے۔ اگر مغفرت کی ہم نے فکر نہیں کی اور کسی بد نصیب کی مغفرت نہیں ہوئی اس مہینے میں بھی، تو جبرائیل امین علیہ السلام کی بد دعا ہے ایسے لوگوں کے لیے، اور اس پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہا ہے۔ اس لیے ہم اللہ سے امید بھی رکھے اور ڈرتے ہوئے یہ رمضان المبارک کے اوقات کو گزارے، ڈرتے ہوئے امید بھی رکھے کہ اللہ نے توفیق عطا فرمائی اللہ نواز دیں گے، اور ڈرتے بھی رہے کہ جن لوگوں کی مغفرت نہیں ہوتی ہے میرا شمار ان میں نہ ہو جائے، اللہ میری حفاظت کر لے، اللہ مجھے بچا لے۔ تو ڈر کے ساتھ، امید کے ساتھ ہم شب و روز گزارے، شب و روز میں اللہ کی عبادت میں شب و روز مشغول رہے، ڈرتے ہوئے امید کے ساتھ۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر پر قدم مبارک رکھا تو آمین فرمایا، دوسرے
دوسری سیڑھی پر قدم مبارک رکھا تو آمین فرمایا، تیسری سیڑھی پر قدم مبارک رکھا تو آمین فرمایا۔ اصل میں جبرائیل امین نے بد دعا کی تھی، پہلی بد دعا اس شخص کے لیے کی تھی جو اپنے ماں باپ کو پائے، جس کو بوڑھے ماں باپ ملے پھر بھی وہ اپنی مغفرت نہ کرا سکے۔ ان کی خدمت کر کے مغفرت کروانا آسان تھا لیکن وہ اپنی مغفرت نہ کرا سکے، اس کے لیے جبرائیل امین نے بد دعا کی تھی کہ وہ شخص ہلاک ہو جائے، برباد ہو جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر آمین کہا۔ دوسری بد دعا شخص کے لیے کی جس کے سامنے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا جائے اور وہ درود شریف نہ پڑھے، صلی اللہ علیہ وسلم نہ پڑھے، اس کے لیے بد دعا کی کہ وہ شخص ہلاک اور برباد ہو جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر آمین کہا۔ تیسری بد دعا اس شخص کے لیے کی جو رمضان المبارک کا مہینہ پائے، اس کو رمضان جیسا مہینہ ملے، اس کو مغفرت کا اشرا ملے اور اس کی مغفرت نہ ہو، اس کے لیے بد دعا کی کہ وہ ہلاک ہو جائے، وہ برباد ہو جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آمین۔ دیکھیں یہاں پر جبرائیل امین جیسے فرشتے کی بد دعا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو سید الانبیاء ہے اس پر، ان بد دعاؤں پر آپ کا آمین کہنا، انسان کو یہ فکر کرنی چاہیے، ڈرتے رہنا چاہیے اور یہ ہمیشہ اللہ سے مانگنا چاہیے کہ اللہ میرا شمار ان لوگوں میں فرما دے جن کی مغفرت ہوتی ہے، ان لوگوں میں میرا شمار نہ فرما جو اس مہینے میں بھی مغفرت سے محروم رہتے ہیں، اس مہینے میں بھی مغفرت سے وہ محروم رہتے ہیں، ان کی مغفرت نہیں ہوتی ہے، ایسے لوگوں میں میرا شمار نہ فرما، مجھے شامل نہ فرما، اللہ سے دعا کرنی چاہیے۔ خلاصہ یہ ہے میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، یہ ہم جو روزے رکھتے ہیں اس کا مقصد تقویٰ ہے، گناہوں سے بچنا ہے، گناہوں سے دور رہنا ہے۔ کیونکہ تقویٰ کا تقاضا یہ ہے کہ انسان شبہ والی چیز سے بھی بچے، مشتبہ امور سے بھی بچے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ایک کھجور دیکھی، صرف اور صرف اس لیے اس کھجور کو نوش نہیں فرمایا، اس لیے نہیں کھایا کہ کہیں یہ صدقہ نہ ہو، اس اندھے سے اور اس ڈر سے اس کھجور کو نہیں کھایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ کہیں یہ صدقہ نہ ہو، صدقہ آپ کے لیے حلال نہیں تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نہیں کھایا۔ یہ تقویٰ کی دلیل ہے کہ انسان مشتبہ چیز سے بھی بچے۔ پہلے زمانے میں جو بادشاہ لوگ ہوا کرتے تھے، جو عمرا ہوا کرتے تھے، وہ اپنے جانوروں کے لیے ایک علاقہ مخصوص کر لیتے تھے، اسی علاقے میں جانور چرتے تھے، اسی علاقے میں ان کے جانور کو چرایا جاتا تھا۔ کوئی آدمی اپنے جانور کو لے کر اس علاقے میں داخل نہیں ہو سکتا تھا۔ اگر کسی آدمی نے اس بادشاہ کی جو مخصوص چرانا تھی اس میں اپنا جانور داخل کر دیا تو اس کو سزا ملتی تھی، اس کو سزا بھگتنی پڑتی تھی۔ تو اس مثال کے ذریعے روایت میں سمجھایا گیا ہے کہ جو ناجائز اور حرام امور ہیں یہ ممنوعہ علاقے کے درجے میں ہے، ممنوعہ علاقہ، جس علاقے میں داخلے سے منع کیا گیا ہو اس علاقے کو ممنوعہ علاقہ کہا جاتا ہے۔ تو ناجائز اور حرام امور یہ ممنوعہ علاقے کے درجے میں ہے، جو آدمی وہاں پر جو چرانے والا اس بادشاہ کے مخصوص علاقے سے اپنے جانور کو دور رکھتا تھا وہ سزا سے بچتا تھا، جانور اس کے اندر نہیں پہنچتا تھا، اور اگر وہ اس کو قریب کرتا تھا تو اندیشہ رہتا تھا کہ جانور اس ممنوع علاقے میں داخل ہو جائے۔ یہاں پر بھی مثال سے سمجھایا گیا کہ جو آدمی شبہ والی چیز سے بچے گا
اس کے لیے حرام سے بچنا آسان ہو جائے گا, اور جو شبہ والی چیز کو اختیار کرے گا وہ حرام میں بھی مبتلا ہو جائے گا. اس لیے تقویٰ کا تقاضا یہ ہے کہ انسان حرام سے تو بچے ہی, ناجائز کاموں سے تو بچے ہی, اس کے ساتھ ساتھ انسان مشتبہ اور شبہ والی چیز سے بھی بچے, جس کے بارے میں اس کو معلوم نہیں ہے کہ جائز ہے یا ناجائز, اس کو کرنے سے اپنے آپ کو دور رکھے, بچے. جب اس کو معلوم ہو جائے, اس کو پتہ چل جائے کہ جائز ہے, اس کا استعمال درست ہے, پھر استعمال کرے, شبہ والی چیز سے بھی اپنے آپ کو بچائے, تو حرام سے بچنا اس کے لیے آسان ہو جائے گا. یہ جو روزوں کا مقصد ہے تقویٰ, یہ دل کی کیفیت سے اس کا تعلق ہے, یہ دل میں ہوتا ہے. تقویٰ کا تعلق دل کی کیفیت سے ہے. جب یہ دل کی کیفیت صحیح ہو جائے گی, یعنی تقویٰ نصیب ہو جائے گا, دل درست ہو جائے گا, گناہ سے بچنا آسان ہو جائے گا. اور اگر دل درست نہیں ہے, انسان کا قلب اور دل کی دنیا ویران ہو چکی ہے, اس کے اندر خرابی آ چکی ہے, تو انسان کے لیے برائی سے بچنا دشوار ہو جائے گا. اس لیے حضرت لقمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان سے کہا گیا کہ بکری ذبح کر کے, بکری ذبح کر کے اس کے بہترین اعضا کو لے آؤ, تو وہ زبان اور دل کو لے کر آئے. پھر کہا گیا کہ بکری ذبح کر کے اس کے بدترین اعضا کو لے کر آؤ, پھر وہ زبان اور دل کو لائے. ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ اگر زبان اور دل درست ہو تو یہی بہترین چیزیں ہیں, اور زبان اور دل درست نہ ہو, گندے ہو چکے ہو, تو یہی بدترین چیزیں ہیں. اس لیے انسان کو چاہیے کہ رمضان المبارک میں اپنی زبان کی حفاظت کرے, اپنے قلب کی حفاظت کرے, اپنی آنکھوں کی حفاظت کرے. ایک مسلمان کو ٹھیس پہنچانا, ایک مسلمان کو تکلیف پہنچانا, ہمارا یہ مزاج بن چکا ہے. اس کو ہم معمولی سمجھتے ہیں, اس کے گناہ کو ہم نہیں جانتے ہیں. کعبہ کی بے حرمتی اور کعبہ کی بے ادبی سے زیادہ گناہ ہے. کعبہ کی بے حرمتی کرے کوئی, اس کے ادب کا لحاظ نہ کرے, اس کا کتنا گناہ ہے, اس سے زیادہ گناہ ایک مسلمان کے دل کو ٹھیس پہنچانا, ایک مسلمان کے دل کو تکلیف پہنچانا, اس پر گناہ ہوتا ہے, اس سے زیادہ گناہ ہوتا ہے. ہم کسی کو کمزور سمجھ کے, ضعیف سمجھ کر, کسی سفیر کو جو چلنے میں آیا ہے, بیچارہ اپنے لیے تو آتا نہیں ہے, وہ تو اللہ کے دین کا خادم ہے, اس کو کمزور سمجھ کر اس کو ڈانٹ دیتے ہیں, اس کو حقیر سمجھتے ہیں. ارے بھائی, نہ لینا ہو نہ لو, آپ کو زبردستی تو نہیں کرتا ہے, لیکن کم سے کم اس کو عزت کی نگاہ سے تو دیکھو, کم سے کم اس کو تکلیف نہ پہنچاؤ. وہ مسافر ہے, مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے. اگر آپ نے اس کو ستایا, ٹھیس پہنچائی, وہ کوئی ہاتھ تو آپ کے اوپر استعمال نہیں کرے گا, لیکن اگر بد دعا نکلی تو آپ ہلاک ہو سکتے ہیں. اس لیے اپنی زبان کی حفاظت کرے, اپنی آنکھوں کی حفاظت کرے, اپنے دل کی حفاظت کرے. ایک شاعر نے بڑی اچھی بات کہی, خلی دنوں بسغی رہا وہ کبھی رہا ذاکت تقا, کہ چھوٹے اور بڑے ہر قسم کے گناہ کو چھوڑ دو, یہی تقویٰ ہے. وسنا کماشن فوق ارد شوق یحذر ما یرا, اور اس طرح رہو جیسے ایک کانٹے والی زمین پر چلنے والا چلتا ہے, وہ نظر آنے والی چیز یعنی کانٹے سے ڈر کر چلتا ہے. اس طرح اپنی زندگی گزارو. اور پھر آخر میں فرمایا, لا تحقرن صغیرۃ ان الجبال من الحصى, چھوٹے گناہ کو بھی ہلکا سمجھ کر مت کرو, اس لیے کہ پہاڑ کنکر سے مل کر بنتا ہے. جب انسان چھوٹے گناہ کا بھی عادی بن جاتا ہے, اس پر اصرار کرتا ہے, اس پر دب جاتا ہے, تو وہ صغیرہ صغیرہ نہیں رہتا ہے, بلکہ وہ کبیرہ بن جاتا ہے. میرے عزیزو, میرے اور آپ کی توجہ میں اس طرف مبذول کرنا چاہتا ہوں کہ ہم عبادت کے ساتھ ساتھ اللہ کی نافرمانی سے بچنے والے بن جائے, ہمارے اعضا کو صحیح استعمال کرنے والے بن جائے, ہم متقی بن جائے, اور تقویٰ کا فائدہ, تقویٰ کے ثمرات, تقویٰ کے برکات
اور اس کی فوائد کتنے ہیں، میں چند فائدے شمار کروا کر اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ جو آدمی متقی بن جائے گا اللہ رب العالمین کی اس کو محبت نصیب ہوگی، تقویٰ کی بدولت اللہ کی محبت نصیب ہوگی۔ جو آدمی متقی ہوتا ہے اللہ اس کی مدد فرماتے ہیں، نصرت فرماتے ہیں۔ جو آدمی متقی ہوتا ہے دنیا اور آخرت میں رحمت کا مستحق بنتا ہے، اللہ رب العالمین اس پر رحمت نازل فرماتے ہیں، اس پر رحمت کا نزول ہوتا ہے۔ تقویٰ کی بدولت پریشانیوں سے نجات ملتی ہے، تقویٰ کی بدولت دل میں نور پیدا ہوتا ہے، جس نور کے نتیجے میں وہ حق اور باطل کو پہچان لیتا ہے۔ حق کیا ہے، باطل کیا ہے، صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، اس کو پہچان لیتا ہے۔ تقویٰ کی بدولت شیطان سے مقابلے میں قوت ملتی ہے، تقویٰ کی بدولت دشمنوں پر غلبہ نصیب ہوتا ہے، تقویٰ کی بدولت دنیا اور آخرت میں عزت نصیب ہوتی ہے، تقویٰ کی بدولت رزق میں وسعت نصیب ہوتی ہے، تقویٰ کی بدولت انسان ولایت کے مقام تک پہنچتا ہے، تقویٰ کی بدولت انسان کو جنت ملتی ہے، اور تقوی والا اس کو تو قیامت کے دن فائدہ ہوگا ہی، اس کے ساتھ تعلق رکھنے والے کو بھی یہ تعلق قیامت میں کام آئے گا۔ اللہ متقی کو کتنا اونچا مقام عطا فرماتے ہیں کہ جو اس کے ساتھ تعلق رکھتا ہے قیامت میں یہ تعلق کام آئے گا، اور تقویٰ کی بدولت اعمال مقبول ہوتے ہیں۔ یہ تقویٰ کے فوائد و ثمرات ہیں، یہ روزوں کا مقصد ہے، لعلکم تتقون۔ تو رمضان ہم صرف سرسری طور پر نہ گزارے، بلکہ یہ فکر کرتے ہوئے ہم شب و روز، ہم پوری رمضان یہ فکر کے ساتھ رہے کہ مجھے تقویٰ نصیب ہو جائے، رمضان کے بعد کی زندگی بھی میری گناہوں سے دور رہ کر گزرے، طاعت کے ساتھ گزرے۔ اللہ مجھے بھی، میں بھی ان باتوں کا محتاج ہوں، مجھے بھی ضرورت ہے۔ اللہ مجھے بھی، آپ کو بھی، پوری امت مسلمہ کو اللہ ولایت کا اونچا مقام نصیب فرمائے، تقویٰ کا اونچا مقام نصیب فرمائے۔ اللہ راضی رہے ایسی حالت میں ہمیں موت نصیب فرمائے، بری موت سے ہماری اور ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ آپ درس سے مسجد میں جیسے کہ اللہ رحم سے تعاون فرماتے ہیں۔